ناظرین گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا استقبال ہے ہمارے چینل دماغی ورزش میں۔ ناظرین، آج پھر سے صحابہ کے متعلق سوالات لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ چلیے سوالات کی طرف بڑھتے ہیں کہ سارے کے سارے صحابہ جنتی ہے، مگر 10 ایسے صحابہ جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مجلس میں نام لے کر دنیا میں رہ کر ان کو جنت کی بشارت دے دی تھی، وہ 10 صحابہ کون ہیں؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 2، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 3، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 4، حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 5، حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 6، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 7، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 8، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 9، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ۔ نمبر 10، حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ 10 صحابہ ہے جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ایک ہی مجلس میں ان کو جنت کی بشارت دے دی تھی۔ ناظرین، ہمارا ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کریں۔ چلیے ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔